سے ایک طریقہ جو ثابت ہے وہ یہ ہے, جو نوع ہے وہ یہ ہے کہ غلطی کرنے والے کو عملی طور پر بتائے اس سے کیا غلطی ہو رہی ہے. جیسے کہ بہت سی بار ہوتا ہے لوگوں سے غلطی ہوتی ہے, آپ بولتے اس کا اٹھا کے اس میں ڈال دو, یہ چیز اٹھا کے وہاں رکھ دو, اور وہ ارے وہاں نہیں, ارے یہاں نہیں, ارے آپ سب سے دیکھو میں ایک بار بتاتا ہوں بولنا, آپ کو اس چیز کو اٹھا کے یہاں رکھ دو. بولتا اچھا ایسا میں سمجھ نہیں پا رہا تھا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, سمجھ رہا. عملی طور پر اس لیے جو ہے للبحقی, بحقی کی ایک روایت ہے سنن الکبریٰ میں, وہ روایت کرتے ہیں کہ جبیر رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں کہ ان کے والد نے وضو کیا اور وضو کیسا کیا, کلی سے شروع کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وضو ایسا نہیں کرتے, جب تم میں سے کوئی وضو کا ارادہ کرے تو آپ نے پورا عملی بتایا, وہ ہاتھ دھوئے تین مرتبہ کلی کرے, تین مرتبہ ناک, پورا آپ نے عملی کر کے بتایا اور سکھایا ان کے والد کو کہ وضو ایسا. تو آپ بھی کسی کو دیکھیں غلطی ہو رہی, خاص طور سے وہ لوگ جو آپ کے معاملات ان کو نہیں پتا ہے, آپ کے بزنس کا نہیں پتا ہے, عورتوں سے آپ کوئی کام لے رہے جو ان کو بزنس اور معاملات نہیں پتا, بچے کو آپ کچھ کہہ رہے ہیں وہ نہیں کر پاتا ہے, بیٹے ایسا کرو ایسا ہاتھ ڈالو, اس کو نہیں سمجھتا, ایسا بولے تولتا ایسا نہیں, بڑے ایسا آپ رکیے بیٹا میں بتاتا ہوں, جا کے بتا دینا. تو لوگوں کو آپ عملی طور پہ کر کے بتائیں. اسی طرح جو ہے غلطی کرنے والے کو اس کا اسلام